مجلس تحفظ اوراق مقدسہ، یہ دعوت اسلامی کا نیا شعبہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی خواہش پر بنایا گیا ہے، اور اس کی تنظیمی ترکیب الحمدللہ ایک مشورہ پہلے ہو چکا ہے. اس میں اولاً رکن شورا حاجی شاہد مدانی کے سپرد یہ شعبہ کیا گیا، اور اب بھی انہیں کے سپرد ہے. پاکستان سطح پر ایک اسلامی بھائی کو مقرر کیا گیا ہے، محمد افضل مدنی، ان کا تعلق ملتان سے، اور کابینہ سطح پر ذمہ دار مقرر ہوئے ہیں، کابینہ سطح پر ذمہ دار ہیں، اور انشاءاللہ عز و جل اب مساجد اہل سنت، جامعات المدینہ اور مدارس المدینہ اور جامعات اہل سنت، مدارس اہل سنت میں وہ اپنے باکس لگائیں گے، انشاءاللہ اس میں مقدس اوراق جمع ہوں گے، ان کو جمع کر کے انشاءاللہ شریعت کے مطابق اس کی ترکیب پھر آگے کریں گے انشاءاللہ. اور اس کے لیے رسالہ جو ہے مقدس تحریرات کے آداب کے بارے میں سوال جواب، یہ رہنما ہے. مقدس اوراق کو دفن کرنے کا طریقہ، سڑکوں پر بکھرے ہوئے کاغذات کا حکم وغیرہ، امیر علیہ سنت نے اور بھی بہت کچھ ہے، یہ بھی اس کے اندر موجود ہے. تو مدنی چلن کے ناظرین بھی اس کو پڑھیں با ادب با نصیب. تو ہم با ادب رہیں گے انشاءاللہ، دنیا آخرت میں نصیب اچھے ہو جائیں گے انشاءاللہ عزوجل.